اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین. دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے. ناظرین ہماری بھی یہی دعا ہے کہ آپ یوں ہی سدا ہنستے مسکراتے رہیں اور اچھے سے اپنی زندگی گزارتے رہیں. دوستو آج ہم آپ کو ہوم میڈ سکن وائٹننگ کریم بنانے کا طریقہ بتائیں گے. اس سکن وائٹننگ کریم کو اگر آپ بنا کر استعمال کریں گے تو آپ کی چہرے کی رنگت میں نکھار آئے گا, چہرہ بے داغ ہو جائے گا, یعنی چہرے پر اگر کسی بھی قسم کے کوئی داغ دبے ہیں یا کوئی نشانات ہیں تو وہ ختم ہو جائیں گے. اس سکن وائٹننگ کریم سے آپ کو بہت جلد فائدہ ہوگا اور اس سکن وائٹننگ کریم کو استعمال کرنے سے آپ کی جلد کو کسی بھی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہوگا, آپ کی رنگت میں نکھار لائے گا. 7 دن اگر آپ اس کو استعمال کر لیں گے تو 7 دن میں ایسا ریزلٹ ملے گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے. ناظرین اس کا اب ہم آپ کو اس کے اجزاء کا بتاتے ہیں. اس میں ناظرین ہم نے بیسن, اس میں ہم ہلدی لیں گے, تھوڑی سی ہلدی ہوگی یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, اور بیسن لیں گے ہم, تقریباً ہم بیسن اس میں لیں گے, بیسن بھی ہم اس میں تھوڑا سا لیں گے, اور بادام کا پاؤڈر لیں گے ہم, یعنی بادام کی گریوں کو ہم نے باریک پیس لیا ہے, شہد لیں گے اور لیمو لیں گے. ناظرین سب سے پہلے ہم اس میں تقریباً 1/2 چمچ جو ہے بادام کا پاؤڈر ایڈ کر دیتے ہیں اس طرح. ناظرین اب ہم اس میں ہاف چمچ ہی ہم نے اس میں بیسن ایڈ کر دیا, تھوڑا سا مزید ایڈ کر دیتے ہیں. ناظرین اب ہم اس میں شہد ایڈ کریں گے, شہد کے ساتھ ساتھ ہم اس میں لیمو بھی ایڈ کر دیں گے. تھوڑی سی ہم نے ہلدی میں 1/2 چمچ بادام کا پاؤڈر, 1/2 چمچ بیسن اور تقریباً 1/2 چمچ شہد ایڈ کی ہے اور 1 لیمو کا رس ایڈ کر لیا ہے. ناظرین اب ہم اسے اچھی طریقے سے مکس کر لیں. ناظرین جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے اسے اچھے طریقے سے مکس کر دیا ہے. اجزاء اور اجزاء کی ترکیب ہم نے آپ کو بتا دی ہے کہ کتنی مقدار میں آپ نے سب اجزاء کو مکس کرنا ہے. ناظرین آپ کا جب یہ ہوم میڈ سکن وائٹننگ کریم بن جائے تو آپ نے اس کو اپنے چہرے کو پہلے اچھی طرح سے دھو کر اس کو اپنے چہرے پر لگا دینا ہے اور 20 سے 25 منٹ اسے اپنے چہرے پر لگا رہنے دینا ہے. اس کے بعد آپ اسے اپنے چہرے پر سے اتار لیں, یعنی آپ اپنا چہرہ جو ہے وہ تازے پانی سے دھو سکتے ہیں. دوستو 7 دن لگاتار آپ استعمال کریں گے تو آپ کو ایک بہترین اور زبردست ریزلٹ نظر آئے گا. ریزلٹ دیکھ کر آپ حیران رہ جائیں گے. آپ دوسروں کو بھی بتائیے گا اس کریم کا کہ بآسانی اس ہوم میڈ سکن وائٹننگ کریم کو گھر پر ہی بنا سکتے ہیں. سکن فیئرنس کے لیے بہترین چیز ہے اور اس کو استعمال کے کسی بھی قسم کے کوئی نقصانات نہیں ہیں. سب طرح کی سکن کے لیے یہ موضوع ہے. آپ ضرور اسے بنا کر استعمال کیجیے گا. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میں اجازت چاہتا ہوں. جزاک اللہ. خدا حافظ.
آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ